बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला इल्म और सफली इल्म और बंगाली इल्म, ये हर किस्म के जादू से और जितने भी मामलात हैं, तमाम मामलात से इंशाअल्लाह अज़ीज़, काला इल्म हो, सफली हो, बंगाली हो, तमाम जितने भी ये इल्म है, इसका अगर आपके वजूद के अंदर या आपको कुछ खिलाया पिलाया गया है, दफनाया गया है, इस तरह के मामलात हुए हैं, तो जादू के मरीज़ों के लिए आज मैं कुरानी वजीफ़ा आज आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, मुकम्मल इलाज इंशाअल्लाह अज़ीज़। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से अल्लाह तबारक व तआला आपको सेहतयाबी अता फ़रमाएँगे। हमारे मुआशरे के अंदर जो सा है, वो इस तरह के मामलात अब चल चुके हैं। अक्सर ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो सा है इस मामले की तरफ आते हैं, जिसका कारोबार नहीं चलता, वो जो सा है वो काला इल्म या सफली इल्म या बंगाली इल्म की तरफ जाता है। शादी में बंदिश है या रुकावट है, या फिर किसी के साथ दुश्मनी है, या किसी के साथ हसद है, बुग़्ज़ है, या किसी का कारोबार बंद करना है, या किसी का बच्चा को कामयाब हो रहा है, बच्ची कामयाब हो रही है, तो उसको ज़वाल पज़ीर करने के लिए वो काले इल्म का सहारा लेते हैं, या किसी के साथ हसद हो, बुग़्ज़ हो किसी अना की वजह से। तो इस तरह के बेशुमार जो से हैं वो केसेस देखने को मिलते हैं। अच्छा भला यानी कि मतलब जो सा है घर हंसता बसता होता है, खुशियों से होता है, लेकिन उसको काले इल्म के ज़रिए या सफली इल्म या बंगाली इल्म के ज़रिए जो सा है उस घर को बर्बाद करने की नाकाम कोशिशें जारी रहती हैं, और वो मुसलसल इस मामूल के मुताबिक, अपने मामलात के मुताबिक जो सा है वो इस अमल को जारी रखते हैं। याद रखिएगा कि इस तरह के मामलात करने वाले और करवाने वाले दोनों इस दुनिया में ज़लील और रुस्वा होंगे। अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला है, इस दुनिया में वो ज़लील होंगे, कब्र में अशर में वो ज़लील और रुस्वा होंगे। और याद रखिएगा कि अगर आप इस तरह की गलती कर चुके हैं, तो आप सबसे पहले इस अमल की आगे गुफ्तगू सुनने से पहले मैं गुजारिश करूँगा कि सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सच्ची तौबा कीजिए। अगर आपने इस तरह का कोई अमल ज़िंदगी में किया है या करवाया है, तो आप जब तक सच्ची तौबा नहीं करेंगे, याद रखिएगा जब आप किसी पर सफली इल्म करवाते हैं, किसी भी जादूगर के पास जाकर, या आप काला इल्म करवाते हैं, तो आप ये मत गुमान कीजिए कि ये सिर्फ़ उसी पर होता है। ये इल्म जब उस पर किया जाता है, तो वो वापस जब पलट कर आता है, यानी कि जिस पर जादू किया गया है, बात समझ आ रही होगी तो तवज्जो से सुनिएगा, मैं आपको कोशिश करूँगा बात समझाने की। एक शख्स है जिसने जादू किया है, दूसरा शख्स है जिस पर जादू हुआ है, ये दो हो गए, जादू करने वाला और जिस पर जादू किया गया है। अब जिस पर जादू हुआ है उसने मतलब कुरानी अमल करके उस जादू को जब तोड़ किया है, ठीक है, तो याद रखिएगा जो इल्म वाला है, काले इल्म वाला, उसने तो अपना आसार लगाया होगा। अब जो वो जादू पलट कर आया है, वो वापस किधर जाएगा? उसकी तरफ जाएगा जिसने करवाया है। अक्सर औकात मैंने देखा है कि जी हमने तो किसी का कुछ बिगाड़ा ही नहीं, हमने कुछ किया ही नहीं, हमने तो ये हमने वो, लेकिन करवाने वाले ज़्यादा मैंने ज़वाल पज़ीर होते देखे हैं और ज़िल्लत की तरफ जाते देखे हैं। ज़ाहिर बात है जिस पर जादू हुआ उसने किसी न किसी तरीके से तो अपना इलाज करना है, तो जब वो कुरानी अमाल से इलाज करता है, तो ये करवाने वाला जो उनसे है, जो काले इल्म वाले बाबे के पास जाता है, वो काला इल्म करवाता है, जिस पर किया जाता है वो नूरी इल्म से काट करता है, वापस उसकी तरफ आता है जिसने काले इल्म वाले से करवाया होता है। तो बात शायद आपको समझ आ गई हो, इसलिए आप ज़िंदगी में कोशिश करें कि अगर आपने ये गलती की है तो आप पहले तौबा करें। जब तक आप तौबा नहीं करेंगे, इस अमल का आपको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं होने वाला। और अगर आप चाहते हैं कि आपको इस रूहानी वजीफ़े का फ़ायदा हो, तो आप इस रूहानी वजीफ़े की इजाज़त के लिए 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद कमेंट सेक्शन में सुब्हान अल्लाह लिख दीजिए। मज़ीद आप वज़ाइफ़ जो उनसे है हमारे सुनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल हमदमी रूहानी वज़ाइफ़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जादू जो सा है ये हमारे माशरे के अंदर एक नासूर की तरह दिन ब दिन फैलता जा रहा है। जिस तरह इसके मरीज़ बढ़ते जा रहे हैं और इनका इलाज और इस तरह के मामलात हम कर रहे हैं और देख रहे हैं, तो ये एक आम होता जा रहा है। भाई को भाई से मामलात है जायदाद के, वो जादू करवा रहा है, प्रॉपर्टी का मसला है तो जादू करवा रहा है, या फिर बहन को भाई से या भाई को बहन से, सगे खूनी रिश्तों में एक दूसरे के ऊपर जादू किया करवाया जा रहा है। दूसरे रिश्तों की तो बात ही नहीं करते, या दूर दराज की बात नहीं करते। तो यकीन मानिएगा कि अगर कोई नाजायज़ मकासद पूरे करने के लिए बातिल मुशरिक लोगों के पास जाकर इस तरह के मामलात करता है या करवाता है, वो याद रखे कि वो मुशरिक हो गया, गुमराह हो गया। लेकिन उसके बाद क्या है
کہ وہ شخص اس دنیا میں ذلیل و رسوا جب تک نہیں ہوگا تب تک اسے موت نہیں آئے گی۔ تو بعض لوگوں کے ذہن میں نا جی ایک چیز پیوست ہو چکی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جادو کا علاج صرف جادو سے ہے۔ یہ بالکل ممکن نہیں ہے۔ مختصر کر کے میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا جا رہا ہوں کہ یاد رکھیے گا کہ جب نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک ناکام کوشش لبیب بن عاصم نے کی جادو کرنے کی، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے اس کا علاج قرآنی نازل کیا، تو ہمیں یہاں سے سبق یہ ملتا ہے کہ جب بھی کبھی جادو کا مسئلہ ہو تو یاد رکھیے گا جادو کا توڑ صرف قرآن پاک ہے، قرآن پاک کے اعمال ہیں، قرآن پاک کے عملیات ہیں۔ آپ انشاءاللہ العزیز قرآن پاک کے اعمال کو کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کو جادو سے مکمل طور پر نجات ملے گی۔ اور آج آپ کو جادو کے توڑ کا مکمل علاج اور صحت یابی کے لیے آپ کو یہ عمل دینے جا رہا ہوں۔ اچھا، یہ تو ہو گیا جادو ایک قسم کا کہ گھروں کو برباد کرنے کے لیے، دکانوں کو برباد کرنے کے لیے، عزت کو برباد کرنے کے لیے، بچوں کو ناکام کرنے کے لیے ایک جادو کیا جاتا ہے اچھے بھلے صحت مند بندے کو ڈیمیج کرنے کے لیے، نیچے لے کے آنے کے لیے، اس کا ذہن، اس کے دماغی طور پر اس پہ حملہ کیا جاتا ہے۔ بچے بچیاں اچھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کسی اچھی جگہ نوکری، تو ان کے دماغ پہ اثر کیا جاتا ہے تاکہ ان کی یادداشت کمزور ہو، دماغی طور پر ان کا کبھی سر درد ہوتا رہے، کبھی کندھے درد ہوتے رہے، یا پھر دوسری وجہ کہ معدہ، جگر، مثانہ، گردے، دل، ان چیزوں کو وہ جو ان سے ہے وہ ناکام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس طرح کے مریض بے شمار اس وقت ہم دیکھ چکے ہیں کہ جن کو جادو کے ذریعے اس طرح کی بیماریوں میں اور اس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ایسے کئی کثیر تعداد میں مریضوں کا علاج کرنے کا اللہ پاک نے سعادت کی توفیق عطا فرمائی، اور اللہ پاک نے ان کو کلام پاک سے برکت عطا فرمائی۔ اس کے خاص تعویذات وغیرہ بھی ہوتے ہیں جو دیے جاتے ہیں۔ بہرحال آج آپ کو مجرب اپنی زندگی کا مجرب عمل دینے جا رہا ہوں انشاءاللہ، جسم کے نس نس سے، لوں سے، یعنی کہ کہتے ہیں نا یہ 20 سال پرانا، 30 سال پرانا، 40 سال پرانا ایک بندہ کہتا ہے یہ جادو کا مجھ پر علاج نہیں، میں ایسے لوگوں کو یہ عمل دیا الحمدللہ جو چل نہیں سکتے تھے، اپاہج تھے، جن کے ہاتھ پاؤں مڑ گئے تھے، اور اتنا زیادہ یعنی کہ وہ جسمانی طور پر یا کاروباری طور پر وہ بیچارے اتنا زوال پذیر ہو چکے تھے، تو الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ان کو 11 دن کے اندر اللہ پاک نے یعنی کہ صحت یابی بھی عطا فرمائی، اور کاروبار کے حوالے سے بندشیں لگی تو عروج بھی عطا فرمایا۔ اگر شادی کی بندش ہے تو 11 دن کے اندر بندش ٹوٹ جائے گی، اور اس کے بعد اگر آپ اس کو مسلسل 21 دن یا 41 دن یا 90 دن تک کرتے ہیں تو یقین کریے گا آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ بات ہوتی ہے یقین کامل کی۔ یہ میں آپ کو اپنی زندگی کا خود کا الحمدللہ کیا ہوا مجرب پرتاثیر لاجواب مجرب تحفہ دینے جا رہا ہوں۔ اس کو آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے، ایک بوتل آپ نے پانی کی لے لینی ہے، روزانہ اس میں آپ نے جو ان سے پڑھنا ہے، وہ پانی کی بوتل میں آپ پانی مزید مکس بھی کر سکتے ہیں جتنے دن آپ پڑھائی کریں گے۔ جب پڑھائی مکمل ہو جائے یعنی کہ 11 دن آپ نے کرنا ہے، تو پھر 11 دن کے بعد آپ نے جب تک اس کے اوپر کلام پڑھیں گے تب پانی شامل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس سے آپ تھوڑا سا پانی نکال کے کسی گلاس وغیرہ میں ڈال کے آپ نے پینا ہے۔ اس پانی کو یعنی کہ آپ نے جھوٹا وغیرہ نہیں کرنا، بوتل کو منہ لگا کے نہیں پینا، تو وہ گلاس میں آپ نے تھوڑا سا پانی ڈال لینا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ یہ کلام پڑھیں، اللہ پاک آپ کو جادو کے معاملات کے حوالے سے مکمل صحتیابی عطا فرمائیں گے۔ آپ نے جو ان سے ہے درود ابراہیم جو ان سے ہے اس کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ عمل آپ نے ظہر کی نماز کے بعد کرنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ ظہر کی نماز سے لے کے عصر کی نماز تک یہ درمیانی ٹائم ہے، اس ٹائم پہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے جادو کے لیے۔ شادی کی بندش ہے تو اس کو توڑنے کے لیے، کاروبار میں رکاوٹ ہے، بندش ہے، کاروبار میں کسی نے بندش لگا دی ہے، جادو کر دی ہے، اس کے لیے، وجود کے اندر باہر جادو ہے تو اس کو توڑنے کے لیے، جادو کے حوالے سے کوئی بھی مسئلہ کسی بھی معاملے کے اندر ہے آپ کی زندگی کے اندر، آپ نے اس جادو کو توڑنے کے لیے ظہر سے لے کے عصر کی نماز تک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اور درود ابراہیم جو ان سے ہے وہ آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اول بھی، اور 21 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے آخر بھی۔ اور اس کے بعد آپ نے جو ان سے ہے سورہ فلق 70 مرتبہ پڑھنی ہے، اور 70 مرتبہ ہی آپ نے سورۃ ناس پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ قرآن پاک کی سب سے آخری 2 سورہ مبارکہ ہیں، ان کی آپ نے تلاوت 70 مرتبہ علیحدہ علیحدہ کرنی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے پھر 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے پانی پہ دم کر کے وہ پانی آپ نے پینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے 7 دن کے اندر جو ان سے آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ بالکل صحت یابی کے حوالے سے۔ پہلے 1-2 دن یا 3 دن جب ہوگا نا، ایسے مریض جو سخت ہوتے ہیں ان کو دیکھنے میں یوں ملا ہے کہ ان کی ایک دفعہ طبیعت زیادہ خراب ہونا شروع ہو
جاتی ہے، کیونکہ اندر سے جب چیزیں نکلتی ہیں طبیعت آوازار ہوتی ہے، پریشان ہوتی ہے، تو آپ نے اسی چیز سے گھبرا کر اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ زیادہ چڑچڑا پن آ جائے گا، زیادہ آپ کی طبیعت خراب ہوگی، لیکن آپ نے اس ہمت کر کے اس کو جب آپ نے کرنا ہے تو جب 7 دن مکمل ہوں گے ایسے مریض کے لیے، 8ویں دن اس کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا، 9ویں 10ویں دن آہستہ آہستہ پھر وہ صحت یابی کی طرف آ جائے گا۔ آپ اس عمل کو مجرب اور پرتاثیر عمل کو اپنی زندگی میں ایک مرتبہ ضرور کیجیے گا۔ جادو کو گھر سے ختم کرنے کے لیے اس پانی کے آپ نے گھر میں چھٹے وغیرہ لگانے ہیں چاروں کونوں میں، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ سوتے ہیں چارپائی پہ، بیڈ پہ، کسی بستر پہ، تو آپ نے اس بستر پہ تھوڑا سا پانی کے چھٹے لگا کے اپنے چہرے پہ چھٹے لگا کے پانی پی کے آپ نے سونا ہے۔ تو یہ پانی آپ نے جون سا ہے ظہر کے وقت بنانا ہے، اگلے دن ظہر تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ عمل جاری رکھیں، انشاءاللہ العزیز اللہ پاک آپ کو جادو سے مکمل نجات عطا فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔